एक्सप्लोर करें। अब जो गवर्नमेंट की तरफ से भी एक दो चीजें सी उन्होंने सेट कर दी थी। अब मेरा एक प्रेडिक्शन, इसको आप कह लें या एक असेसमेंट कह लें, इंसान होता है असेसमेंट करता, अल्लाह का आज दिन तक बड़ी मेहरबानी रही है कि वो असेसमेंट अल्लाह 90% 97% हमेशा पूरी भी कर देता है। मेरी प्रेडिक्शन ये है कि 15 मार्च के बाद प्रॉपर्टी में बहुत तेजी आएगी। वैसे भी आप सरदार साहब, आतब भट्ट, सारे हमारे दोस्त भाई, तनवीर शाह, काशिफ बैठे हैं सीनियर लोग, कि हर साल 15 फरवरी के बाद वैसे ही मार्केट उठती है। ये एक नेचुरल भी है, वैसे ही उठती है। लेकिन मेरा कहना यह है कि 15 मार्च से आप देखेंगे कि इस्लामाबाद या वैसे भी प्रॉपर्टी में बड़ी तेजी आएगी। इस्लामाबाद के तो अभी भी जो ऑक्शन हुई है उसने रिकॉर्ड तोड़ दिए, बहुत आएगी, क्योंकि इंटरबैंक डॉलर के रेट का बहुत ज्यादा फर्क था, इसलिए लोग बैंकिंग चैनल के जरिए पैसा नहीं भेजते थे। अब वो फर्क खत्म हो गया। अब आप देखना कितना पैसा बाहर से डॉलरों की शक्ल में आएगा। जिसने किसी की किस्तें फंसी थी, किसी ने कोई अपनी शॉप बेच रहा था तो वो कह रहा था मैंने बाहर से पैसा, वो पैसा फंस गया। अब देख रहा वो पैसा कितना आएगा, क्योंकि पहले वो पैसा भेजता था उसको 220 रुपए मिलते थे, अब वो पैसा मिलेगा तो उसको 265 270 रुपए मिलेंगे, जो गवर्नमेंट का रेट है वो मिलेगा। तो इस वजह से लोग वो 40-45 रुपए का जो फर्क था, इसलिए वो बैंक में पैसा नहीं भेजते थे, उनका नुकसान था। अब वो लोग बहुत पैसा भेजेंगे। जो लोग बाहर ट्रेड करते उनका पैसा बाहर पड़ा था, वो कह रहे थे हम अगर पैसा पाकिस्तान में ले आए तो ये हमें 227-28 रुपए देते, हम क्यों दे, जबकि मार्केट में डॉलर 260-270 रुपए में मेरा और उस पर भी नहीं मेरा। तो इसका ये तो एक जो है ना इंसान सोचता है। वैसे भी मेरा कहना यह है कि 15 मार्च के बाद प्रॉपर्टी में बहुत तेजी आएगी। आपका फैसल टाउन बहुत ऊपर जाएगा, आपका B17 ऊपर जाएगा, आपका FMC ऊपर जाएगा, आपका फैसल हिल बहुत ऊपर जाएगा, कंस्ट्रक्शन के लिहाज से भी और रीसेल के लिहाज से भी, कमर्शियल प्रॉपर्टी के भी लिहाज से भी, रेजिडेंशियल के प्लॉट से भी। तो लिहाजा आप सब दोस्तों से मेरी एक दरखास्त है कि आप लोग इसके ऊपर एक काम करें और जोरों जज्बे के साथ काम करें। आपको बताएं FR से लेकर फैसल टाउन से लेकर C स्क्वायर से लेकर FMC से लेकर फैसल हिल, मैंने सबके विजिट की है और आप सब लोग इस चीज के गवाह। और ये मेरे विजिट अभी जारी रहेंगे। अब मार्च तक मैं सारी स्कीमों के विजिट करके इनको क्लियर करूंगा आगे, क्योंकि असफाल्ट का गर्मी का सीजन आ रहा है। हमने TST असफाल्ट करके जहां पे रोडें कच्ची है, हमने इंशाल्लाह ताला देखना अगले 3-4 माह पे अपनी स्कीमों को फर्निश कर देना है। दूसरा, अल्लाह ने कितना बड़ा आपको इजाज दिया हुआ है। आपका फैसल टाउन फाइनल NOC इशू पूरी स्कीम का, आपका C स्क्वायर छोटा सा है 100-125 कनाल, फाइनल NOC इशू। आपका फैसल मार्गला सिटी FMC फाइनल NOC इशू। आपका फैसल हिल कितनी बड़ी स्कीम है, इसका फेज 1 और फेज 2 दोनों फेज फाइनल NOC इशू, LOB भी अप्रूव, NOC भी अप्रूव। कोई आपको कंस्ट्रक्शन किसी जगह पे ना बिजली ना गैस, किसी भी वो कहे कि जी इनके पास NOC नहीं, कैसे गैस लगेगी, NOC नहीं, बिजली कैसे लगे, NOC नहीं है, फलाना काम नहीं, हर चीज आपका फाइनल अप्रूव। इस तरह की कितने लिजिमेट है। सिर्फ आपका FT2 है जो हमने आपसे पहले बात की थी, हमने उसका पहले अप्रूव करा के ऑक्शन अपना बेच रहे थे। आप लोगों ने कहा नहीं जी साइज ओपन कर दे, हमने बगैर साइज के उसको मार्केट में बेचा तो 7,000 है। फिर जैसे बुकिंग आनी थी उसके मुताबिक हमने उसका नक्शा बनाना था, तो अब उसका नक्शा जो है वो फाइनल स्टेज के ऊपर है। इसके बावजूद हमने उसकी स्कीम जो है वो फीसों समेत, जमीन के कागजों समेत जमा है। उसका भी ये आप देखें, आपने जो बुकिंग की थी, आपने अखबारों में बिल्डिंगें बना के नहीं उसकी बुकिंग की थी। आपने तो किसी को कहा ही नहीं था कि आपने बुकिंग करनी है। वो तो हम आपस में अपने दोस्त बैठे थे, हमने आपस में मशवरा किया था बुकिंग करनी है, तो एक रात में बुकिंग हो गई। आपको पता है जब बुकिंग हुई अगले दिन हमने कहा 25-50 नहीं है, अगले दिन कहा कि 30-60 नहीं है, और तीसरे दिन शाम को मुझे अभी तक याद है 8:30-9 बजे मैसेज जुहेर से, मैंने लाहौर में था, वहां से कराया कि इंटायर स्कीम वो किसी को यकीन नहीं आ रहा था, अगले दिन पता चला वाकई बुक है। तो वो तो हमारे दोस्तों का एक एतमाद था हमारे ऊपर। और जमीन कितने लोगों ने देखी? 5 लोगों ने। हम तो सिर्फ 5 को लेकर गए, दूसरे भाइयों ने उन्हीं के कहने के ऊपर आमीन कहा। तो इसलिए हम सब के वो शुक्रगुजार भी हैं। वो एक स्कीम रहती है
جو آج کے دن میں آپ اس کو ان اپرووڈ کہہ سکتے ہیں، لیکن وہ ان اپرووڈ کسی اتھارٹی کی طرف سے ہے کہ صرف اس کے اوپر ٹھپا لگنے والا ہے یا این او سی، لیکن اس کی جو باقی چیزیں ہیں وہ ان اپرووڈ نہیں ہیں۔ فرض کرو قبضہ، وہ آپ ادھر پھنسے نہیں ہوئے، زمین آپ پھنسے نہیں ہوئے، تو اس کا آپ کو سب پتا ہے کہ آپ لوگوں دوستوں سے ایک وعدہ کیا ہوا ہے کہ مارچ کا جو پہلا 10 دن ہوتے ہیں اس میں اس کا وزٹ انشاءاللہ تعالی ہم نے رکھا ہے۔ آپ کو پتا ہے بیچ میں ایک دو انسیڈنٹ پیش ہو گئے، ایک دو میرے گھر والا انسیڈنٹ ہے، وہ بٹ صاحب کو پتا ہے، پھر اس کے بعد مجھے ایک ہارٹ اٹیک کا ایشو بن گیا، وہ آپ دوستوں نے سب نے بڑی دعائیں کی، میں آپ سب دوستوں کا بہت شکر گزار ہوں، اور میں اللہ پاک سے اس کا بھی بہت زیادہ ممنون ہوں اور شکر ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے انسانوں کے دل میں محبت ڈالی۔ ایسے ایسے دوست کہ انہوں نے اتنے صدقے، بیل، گائے، بکرے، دمبے، ہر قسم کے انہوں نے صدقے، کسی نے 5 کسی نے 1 2 کسی نے گھر میں چٹے بھیجی کہ جن کو میں جانتا بھی نہیں، اس مسجد میں اتنے قرآن پڑھے گئے، دوسری مسجد میں اتنے پڑھے گئے، حالانکہ ہماری تو اپنی مسجدیں ہیں۔ تو میں بڑا حیران ہوا کہ اللہ نے کس طرح انسانوں کے دل میں یہ محبت ڈالی ہے۔ تو میں، اللہ نے تو پہلے بڑی نعمتیں دی، ان کا تو جتنا بھی اللہ پاک کی سارا خوشی اللہ کی ذات اور اس کے حبیب کے صدقے ہے، تو جتنی بھی اللہ پاک کا شکر ادا کیا جائے یہ کم ہے۔ لیکن آپ دوستوں کا بھی بہت شکریہ کہ اللہ پاک نے ایک تکلیف دی، اگر خوشیاں اللہ نے دی ہیں تو آزمائشیں یا مصیبتیں بھی آتی ہیں، تو اس میں بھی انسان کو کھڑے رہنا چاہیے۔ تو آج دیکھیں ماشاءاللہ چند ہفتے بھی نہیں گزرے، میں آپ کے سامنے وزٹ بھی کر رہا ہوں اور اتنے لمبی تقریر بھی کر رہا ہوں، تو کوئی مسئلہ ہو تو انسان میرا خیال 2 منٹ بھی نہیں بول سکتا۔ تو اللہ پاک نے پھر کرم کر دیا، یہ بھی اللہ کی قدرتیں ہیں اور اس کی مہربانیاں ہیں، تو اللہ پاک نے سارا کر دیا، تو یہ بھی ایک ایشو بیچ میں بن گیا۔ تو اس وجہ سے بھی 6 ہفتے کا ہمارا ٹائم جو ہے، آپ اس کو کہہ دیں کہ وہ سکپ ہمیں کرنا پڑ گیا، جو ہم نے کام کرنے تھے وہ نہیں ہو سکے۔ تو انشاءاللہ تعالی آپ کو 1 مارچ سے لے کر 10 مارچ کے درمیان FT2 کا وزٹ کرایا جائے گا، اور میری یہ کوشش ہے کہ جو کام ہمارے رک گئے تھے یہ 6 ہفتے کے لیے، ہم نے آپ کو گیٹ، سائڈ آفس، کلب، ولوں کے ڈیزائن، اور پھر سکیم کا اصل چیز ہے اس کی پلاننگ۔ آپ دیکھیں، آپ ایک گھر کا نقشہ بھی غور سے بنانا چاہے 2-3 ماہ لگتے ہیں، تو اتنی بڑی سکیم کی ڈیزائننگ کرنا، اور ڈیزائنیں بھی کرنا کہ کہیں موٹر وے ہو، کہیں انٹرچینج ہو، کہیں فلانا ہو، کہیں فلانا ہو، وہاں سرکاری زمینیں بھی ہوں، وہاں اور بھی طرح طرح کے وہاں لانجے ہوں، تو اس کی کنٹورنگ کرنا، سروے کرنا بھی 4-5-6 ماہ کا کام ہے، صرف سروے۔ مجھے اتنی سکیم کا جو ٹیکنیکل ایکسپرٹیز ہمارے پاس ہے اس طرح کا میں اگر بتاؤں کہ اس طرح کا مجھے سروے چاہیے، تو کوئی پاکستان میں فرم ایسی نہیں ہے جو 5-6 ماہ میں وہ ڈاٹا مجھے کلیکٹ کر کے دے سکے۔ تو انشاءاللہ تعالی ہماری کوشش ہے کہ ہم 10 مارچ تک آپ کو 100% فائنل لے آؤٹ پلان دکھائیں۔ ہاں، اگر بیچ میں کوئی 1-2% آپ کی طرف سے کوئی سجیشن آ جائے، یا ہمارا بھی رفائنہ، کیونکہ ہم نے سروے 100% ہمارا مکمل ہو گیا ہے، اب پلاننگ جو ہے وہ میرے حساب سے ہم جب 10 مارچ تک آپ جائیں گے، تو یہ تو میں نے وعدہ نہیں کیا تھا کہ اس دن نقشہ بھی دکھائیں گے، لیکن اس دن انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو نقشہ بھی دکھائیں گے، اور نقشہ آپ کو اسٹیٹ آف دی آرٹ دکھائیں گے، کہ جس میں جیسے میں نے بتایا تھا 300 فٹ، 400 فٹ، 250 فٹ ہائی وے روڈیں ہوں گی، اور آپ حیران ہو جائیں گے کہ اس کو ہم نے ایک یونیک انداز کے ساتھ، ایک انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کے حساب سے اس کی جو اسکیم کو ڈیزائن کیا ہے، اور اس وقت بھی ہم نقشہ کسی اتھارٹی سے منظور نہیں کرائیں گے، پہلے آپ کو دکھائیں گے، کوئی مصیبت آئے گی وہ برداشت کر لیں گے، لیکن وہ اس نقشے میں آپ سب نے کوئی رائے دی، اس وقت آپ نقشہ دیکھ لینا، بے شک اگلے دن ظہیر کو یا دفتر آ کر آپ ہمیں کوئی ایڈوائس دینا چاہیں، اس نقشے میں کوئی چیز امپروو کرانا چاہیں، کوئی چیز آپ کے ذہن میں اور اچھی سجیشن ہو، کیونکہ وہ بھی جیسے میں کہتا ہوں وہ اسکیم نہیں ہے، وہ بھی ایک سٹی ہے، تو سٹی کی ریکوائرمنٹ کے مطابق اگر آپ کہتے ہیں کہ اس چیز میں یہ بھی آپ اضافہ کریں، تو انشاءاللہ تعالی ہمارا آپ سے وعدہ ہے کہ وہ بھی ہم انشاءاللہ تعالی اضافہ کریں گے، اور آپ دیکھ کے خوش ہوں گے کہ جو میں نے کہا تھا کہ جس دن ہم نے قبضہ دیں گے
آپ کی انویسٹمنٹ جو ہے وہ ڈبل نہیں ہوگی، ٹرپل نہیں ہوگی، انشاءاللہ تعالی 4 گنا اس کی انویسٹمنٹ ہوگی. وہ نقشہ بھی آپ کو بتائے گا، وہ اس کی لوکیشن بھی آپ کو بتائے گی. تو اتنا خوبصورت ہے. میری صرف آپ دوستوں سے کام ہے کہ خدارہ آپ جو ہے وہ محنت کریں، سیل پرچیز میں بھی اور بکنگ میں بھی اور کنسٹرکشن میں بھی. ہر وقت اپنے آپ کو انگیج رکھیں، کاروبار پہ کریں. اور